قال فيبتدئ بجمرة العقبة فيرميها من بطن الوادي بسبع حصيات مثل حصى الخزف، لأن النبي عليه السلام لما أتى منى لم يعرج على شيء حتى رمى جمرة العقبة، وقال عليه السلام عليكم بحصى الخزف لا يؤذي بعضكم بعضا. حج افراد کا بیان چل رہا ہے، آپ نے پڑھ لیا کہ مفرد جو ہے یعنی حج افراد کرنے والا جو ہے وہ احرام باندھے گا صرف حج کا، اور مکہ مکرمہ پہنچے تو وہ طواف قدوم کرے گا، اور اس طواف قدوم کے بعد اگر وہ سعی کرنا چاہتا ہے حج کی تو پھر اس میں اجتباع بھی کرے گا، یعنی دایاں کندھا بھی ننگا کرے گا اور رمل بھی کرے گا، اور اس کے بعد پھر مکہ ہی میں مقیم رہے، اس دوران جس قدر طواف چاہتا ہے کرتا رہے، اور ہر طواف کے بعد اس کے دو واجب رکعتیں جو ہیں وہ بھی پڑھیں گے، اور پھر اس کے بعد جب آٹھویں ذوالحجہ آ جائے تو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سورج جب طلوع ہو جائے تو منیٰ روانہ ہو جائے اور پانچ نمازیں وہاں پر ادا کرے، یہ سنت ہے، یعنی آٹھویں کی ظہر عصر مغرب عشاء اور نویں کی فجر کی نماز یہ منیٰ میں ادا کرے. پھر اگلا دن نویں ذوالحجہ کا ہے، یوم عرفہ ہے، تو آج پھر عرفات چلنا ہے، تو سورج طلوع ہو جانے کے بعد وہ عرفات روانہ ہو، اور عرفات کا وقت جو ہے وہ زوال کے بعد سے لے کر اگلے دن کی فجر تک ہے، اور تو عرفات کے اندر جو ہے جمع بین الصلاتین کیا جائے گا، اور جمع بین الصلاتین کے لیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک تین شرائط ہیں. نمبر ایک کہ جماعت کروانے والا امام المسلمین یا اس کا نائب ہو، دوسری شرط یہ ہے کہ جماعت ہو، اور تیسری شرط یہ ہے کہ حج کا احرام ہو. تو وہاں پر یہ ظہر اور عصر کی نماز ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ اکٹھی ادا کی جائے گی. پھر جب سورج غروب ہو جائے تو پھر مزدلفہ کی طرف واپس چلیں گے، اور مغرب کی نماز عرفات میں بھی نہیں پڑھنی اور راستے میں بھی نہیں پڑھنی، بلکہ مزدلفہ جا کر مغرب اور عشاء کی نماز اکٹھی ادا کی جائے گی ایک اذان اور ایک اقامت کے ساتھ، اور پھر یہ رات مزدلفہ میں گزارے گا، اور فجر کی نماز تاریکی ہی میں ادا کی جائے گی، اور اس کے بعد پھر وقوف مزدلفہ کیا جائے گا بھائی جو ہمارے نزدیک واجب ہے. پھر اس کے بعد سورج طلوع ہونے سے ذرا پہلے واپس چل پڑیں گے منا کی طرف بھائی، منا کی طرف، اور یہ اب دسویں ذوالحجہ اور عید کا دن ہے بھائی. تو آج کیا کیا کرنا ہے وہ افعال آج صاحب قدوری اور صاحب ہدایہ آپ کو بتلائیں گے. جی تو فرماتے ہیں، قال صاحب قدوری فرماتے ہیں، فَيَبْتَدِئُ بِجَمَرَةِ الْعَقَبَةِ، تو ابتدا کرے جمرہ عقبہ سے. یاد رکھیے آج جو ہے آج جمرہ کبرا جو ہے اس کی رمی کرنی ہے، سات کنکریاں اس کو مارنی ہیں. اس کے بعد اگر حج کی قربانی کرنا چاہے تو حج کی قربانی کر لے، پھر اس کے بعد حلق کروا لے، یعنی سر کے بال استرے سے صاف کر لے، یا سارے سر کے بال چھوٹے کروا لے، ایک ایک پورے کی بقدر تمام بالوں کے سرے کٹوا دے، اور پھر اسی دن یا اگلے دو دنوں میں یعنی عید کے تین دنوں کے اندر طواف زیارت کر لے جو حج کے اندر فرض ہے. تو یہاں جب رمی جمرہ کر لی، جمرہ کبرا کی رمی کر لی، قربانی کرنا چاہے وہ کر لے، اور پھر حلق کروا لے گا تو حاجی حلال ہو گیا، اب سلے ہوئے کپڑے پہن سکتا ہے، اب خوشبو
خوشبو استعمال کر سکتا ہے، احرام کی ساری پابندیاں ختم ہوئیں، صرف ایک پابندی ابھی بھی باقی ہے اور وہ یہ کہ بیوی حلال نہیں جب تک کہ وہ طواف زیارت نہ کر لے۔ تو طواف زیارت چاہے آج ہی کر لے چاہے اگلے دو دنوں میں کر لے، تو جب طواف زیارت کر لے گا تو اب بیوی بھی حلال ہو جائے گی۔ بھائی ترتیب سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو اب یہ دسویں ذی الحجہ آ گئی ہے، اب وہ جمرہ کبرا پہ سات کنکریاں مارنی ہیں، اس کا بیان کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں فَيَبْتَدِئُ بِجَمَرَةِ الْعَقَبَةِ، پس ابتدا کرے حاجی جمرہ عقبہ سے یعنی جمرہ کبرا سے، فَيَرْمِيهَا مِن بَطْنِ الْوَادِعِ بِسَبْعِ حَصَيَاتٍ، بس اس کو کنکریاں مارے من بطن الوادی، وادی کے بطن سے یعنی وادی کے جو گہرا حصہ ہے اس جانب سے، بسبع حصیات، ان سات کنکریوں کے ساتھ اس کی رمی کرے، اس کی رمی کرے سات کنکریوں کے ساتھ یعنی سات کنکریاں اس کو مارے، مثل حصل خزفی، جیسے کہ خزف کی کنکریاں ہوتی ہیں۔ بھائی یاد رکھیے خزف اس کو کہتے ہیں کہ انسان انگلیوں کی مدد سے کنکری پھینکے۔ بھائی ایک تو آپ پورا ہاتھ حرکت، پورے ہاتھ کو حرکت دیتے ہیں کوئی چیز پھینکتے ہوئے، پورے ہاتھ کو نہیں حرکت دینی بلکہ صرف کس کی مدد سے کنکری پھینکی جائے؟ صرف انگلیوں کی مدد سے۔ صرف طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ بھائی تو یاد رکھیے یہ کنکریاں مارنے کا مسنون طریقہ یہی ہے کہ صرف انگلیوں کی مدد سے کنکری پھینکی جائے۔ ہاں البتہ اگر کوئی پورے ہاتھ کو حرکت دے کر بھی کنکری پھینک دیتا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، جائز ہے، لیکن طریقہ کیا ہے، کس طرح ہو؟ انگلیوں کی مدد سے ہو۔ بھائی آگے تفصیل صاحب ہدایہ بھی بیان کریں گے۔ بھائی تو یہ جو انگلیوں سے کنکریاں پھینکنا ہے یا کوئی چیز پھینکنا، اس کو خزف کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ خزف کہتے ہیں۔ تو کہتے ہیں مثل حصل خزفی، جیسے کہ خزف کی کنکریاں ہوتی ہیں۔ اور ظاہر سی بات ہے انگلیوں کی مدد سے انسان کنکری پھینکے گا تو وہ چھوٹی سی کنکری ہوگی، بڑی کنکری تو پھینکنا انگلیوں کے ذریعے مشکل ہے۔ بھائی تو چھوٹی کنکریاں ہوں یعنی یہ انگلیوں کے سرے کے برابر، اتنی چھوٹی چھوٹی۔ بھائی لأن النبی علیہ السلام لما اتا منیٰ، اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب منیٰ تشریف لائے، لم یعرج علی شیئن، لم یعرج ای لم یقف، تو آپ نے وہ آپ ٹھہرے نہیں، علی شیئن کسی چیز پر بھی، حتی رما جمرۃ العقبہ، یہاں تک کہ آپ نے جمرہ عقبہ کی رمی فرما لی، یعنی مزدلفہ سے واپس پہنچنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے تشریف لے گئے اور جمرہ عقبہ کی رمی فرمائی۔ اور یہ آپ پہلے پڑھ چکے کہ تلبیہ حاجی کہتا رہے گا، ہاں یہ جب جمرہ عقبہ کی رمی شروع کرے گا تو ساتھ ہی تلبیہ کیا کر دے گا؟ بند کر دے گا۔ تو پہلی کنکری پھینکتے ہی تلبیہ بند کر دے گا۔ بھائی تو حضور علیہ السلام لما اتا منا، جب منا تشریف لائے، لم یعرج علی شیئن، تو آپ کسی چیز پر نہیں ٹھہرے، حتی رما جمرۃ العقبہ، یہاں تک کہ آپ نے رمی کر لی جمرۃ عقبہ کی۔ وقال علیہ السلام، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، علیکم بحصل خزفی، کہ تم لازم پکڑو خزف کی کنکریوں کو، یعنی خزف جیسی کنکریوں کو لازم پکڑو، یعنی چھوٹی کنکریوں سے رمی کرو، لا یؤذی بعضکم بعضا، تکلیف نہ دے تم میں سے کوئی ایک دوسرے کو، تم میں سے کوئی ایک بھی دوسرے کو تکلیف نہ دے۔ بھائی بڑی کنکریاں مارے گا تو خطرہ ہے کسی کو لگ نہ جائے، بھائی چھوٹی کنکریاں ہیں تو وہ اگر کسی کو لگتی بھی ہے اس میں تکلیف نہیں، لیکن بڑی کنکری ہے وہ تو زیادہ تکلیف کا باعث بنے گی۔ ولو رما بھی اکبر منہ جازا، آگے صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں اگر خزف کی کنکریوں سے ذرا بڑی کنکریاں بھی کسی نے مار دی تو بھی جائز ہے۔ بھائی اس لیے کیونکہ مقصد یہاں رمی ہے، تو بڑی اگر کنکری بڑی بھی ہو، رمی پائی گئی یا نہیں؟ بھائی پھینکنا تو پایا گیا، بھائی پھینکنا۔
تو کہتے ہیں ولا رما بھی اکبارا مین ہو جازا, اور اگر رمی کی اس سے بڑی کنکریوں کی جازا تو بھی تو یہ بھی جائز ہے لحصول الرمی, اس وجہ سے کہ رمی حاصل ہوگی, بھائی رمی حاصل ہو رہی ہے. غیر انہ لا یرمی بالکبیر من الاحجاری, علاوہ اس کے کہ حاجی رمی نہ کرے بڑے پتھروں کے ساتھ, بھائی بڑے پتھروں کے ساتھ رمی نہ کرے, کئی لا یتعذی بہ غیرہ, تاکہ کہیں اس سے کسی دوسرے کو تکلیف نہ پہنچے, بھائی یہ نہ ہو کسی دوسرے کو لگ جائے اور وہ زخمی ہو جائے. بھائی ولو رماها من فوق العقبۃ اجزعه, بھائی انہوں نے آپ کو بتلا دیا کہ کنکریاں مارنی ہیں اور کس جانب سے مارنی ہے, بطن وادی کی طرف سے, یعنی وادی کا جو گہرا حصہ ہے اس طرف کھڑے ہو کر اس جمرے کو کنکریاں مارنی ہیں, اور اگر کوئی اوپر والی جانب سے کنکری مارتا ہے تو کہتے ہیں وہ بھی جائز ہے, بھائی اس سے بھی کیا ہے رمی ہو جائے گی, لیکن افضل یہ ہے کہ بطن وادی کی طرف سے کنکری مارے, کیونکہ اس طرف سے مسنون ہے بھائی. اور اب تو بلکہ سعودی حکومت نے ان جمرات کو بنا ہی اس طرح دیا ہے کہ اب دوسری طرف سے رمی ہو ہی نہیں سکتی بھائی, سمجھ میں آیا, انہوں نے اس پر اس طرح دیوار بنا دیا کہ دوسری طرف کو پشت بن گئی ہے, تو سارے حاجی ایک ہی طرف سے اس کو پھر کنکریاں مارتے ہیں, لیکن بہرحال جائز ہے بھائی اوپر کی طرف سے بھی. وَلَوْ رَمَاهَا مِنْ فَوْقِ الْعَقَبَةِ أَجْزَأَهُ, اور اگر رمی کی اس کی عقبہ کے اوپر کی طرف سے أَجْزَأَهُ تو بھی جائز ہے, تو بھی یہ کافی ہے, لِأَنَّ مَا حَوْلَهَا مَوْضِعُ النُّسُكِ, کیونکہ اس کے ارد گرد جو ہے وہ عبادت کا مقام ہے, یعنی یہی رمی کا محل ہے جس طرف سے بھی کرے. والافضل ان یکون من بطن الوادی لما روینا, اور افضل یہ ہے کہ یہ رمی جو ہے بطن وادی کی طرف سے ہو, اس حدیث کی وجہ سے جو ہم نے روایت کر دی بھائی. ویکبر مع کل حفات, اور تکبیر کہے ہر کنکری کے ساتھ, ہر کنکری کے ساتھ تکبیر کہے بھائی, بسم اللہ اللہ اکبر. قذا رب ابن مسعود وابن عمر رضی اللہ تعالی عنہم, اسی طرح روایت کیا ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہم نے. ولو سبح مکان التکبیر اجزاہ, بھائی اگر کوئی شخص اللہ اکبر وغیرہ کہنے کے بجائے سبحان اللہ کہہ دیتا ہے, کہتے ہیں ہاں بھائی یہ بھی اس کے لیے کافی ہو جائے گا, اس لیے کیونکہ رمی کے آداب میں سے ہے کہ ذکر کیا جائے اس کے ساتھ, تو سبحان اللہ سے بھی ذکر ہو جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں وَلَوْ سَبَّحَ مَكَانَ التَّكْبِيرِ أَجْزَأَهُ, اور اگر سبحان اللہ کہا تکبیر کی جگہ پر أَجْزَأَهُ تو یہ اس کے لیے کافی ہے, لحصول الذکر, اس وجہ سے کہ ذکر حاصل ہو گیا. وہ من آداب الرمی, اور یہ ذکر کیا ہے رمی کے آداب میں سے ہے. ولا یقف عندها, اور اس جمرے کے پاس وقوف نہ کرے, اس جمرے کے پاس وقوف نہ کرے. یاد رکھیے آپ کو آگے یہ بتلائیں گے کہ بعض جمرات کے میں رمی کرنے کے بعد ان کے سے ذرا ہٹ کر, یہ رمی والوں سے ذرا ہٹ کر سامنے انسان کھڑا ہو جائے اور قبلہ رخ ہو کر اور پھر دعا وغیرہ کر لے, اللہ کا ذکر کر لے, تو بعض جمرات کی رمی کے بعد وقوف ہوگا, کیا ہوگا وقوف ہوگا, ذکر کر لے کچھ اور دعا وغیرہ کر لے قبلہ رخ ہو کر. تو ضابطہ یاد رکھیے گا, آگے صاحب ہدایہ بھی آپ کو بتلائیں گے کہ ہر وہ رمی جس کے بعد پھر رمی ہو اسی وقت, جس کے بعد پھر رمی ہو اسی وقت تو اس رمی کے بعد دعا کرے, اور جس رمی کے بعد اسی وقت دوسری رمی نہ ہو اس کے بعد دعا نہیں ہے بھائی. تو یہ دیکھیے یہ دسویں ذی‌الحجہ ہے اور صرف جمرہ عقبہ کی رمی کرنی ہے, تو اس کے بعد کسی دوسرے کی رمی کرنی ہے, کسی دوسرے جمرے کی رمی اس کے بعد نہیں ہے, تو لہذا اس کے بعد دعا بھی نہیں ہوگی. اگلے دن تین جمرات کی رمی کرنی ہے, پہلے جمرہ صغرا کی جب رمی کر لے گا اس کے بعد رمی ہے یا نہیں, اس کے بعد رمی ہے لہذا وہاں دعا کر لے, پھر جمرہ وسطی کی رمی کرے گا اسی وقت,
تو اس کے بعد بھی رمی ہے یا نہیں ہے؟ اس کے بعد بھی تیسرے کی رمیاں بھی باقی ہے، تو لہذا اس کے بعد بھی دعا کر لے گا، اور پھر جب تیسرے کی رمی کر لے گا اس کے بعد تو اسی وقت رمی نہیں، لہذا وہاں دعا نہیں کرے گا بھائی. تو ضابطہ کیا ہے؟ ہر وہ رمی جس کے بعد رمی ہو اس کے بعد وقوف اور دعا ہے، اور وہ رمی جس کے بعد رمی نہ ہو اسی وقت اس میں وقوف اور دعا نہیں ہے بھائی. اسی لیے کہا ولا یقف عندها، اور اس جمرے کے پاس وقوف نہ کرے. لأن النبی علیہ السلام لم یقف عندها، اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وقوف نہیں فرمایا اس کے پاس. ویقطع التلبیۃ مع اول حصات، اور ختم کر دے تلبیہ کو پہلی کنکری کے ساتھ ہی. پہلی کنکری کے ساتھ ہی کیا کر دے حاجی؟ تلبیہ ختم کر دے، تلبیہ بند کر دے. لما روینا عن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بوجہ اس حدیث کے جس کو ہم نے روایت کیا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھائی، اشارہ ہے اس حدیث کی طرف جو پیچھے گزری تھی بھائی، یہ صفحہ 267 پر، صفحہ 267 پر آخری متن آیا تھا. وَيُلَبِّي فِي مَوْقِفِهِ سَاعَةً بَعْدَ سَاعَةٍ، اپنے موقف میں حاجی کیا کرتا رہے؟ تھوڑی تھوڑی دیر بعد تلبیہ کہتا رہے بلند آواز سے. اور نیچے حدیث آئی تھی کہ ان نبی علیہ السلام مَا زَالَ يُلَبِّي حَتَّى أَتَى جَمَرَةَ الْعَقَبَةِ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل تلبیہ کہتے رہے یہاں تک کہ آپ جمرائے عقبہ پر تشریف لے آئے، پھر آپ نے تلبیہ بند فرما دیا. جی اب آئیے سبق پر. کہتے ہیں لما روینا عن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، بوجہ اس حدیث کی جس کو ہم نے روایت کیا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے. وروا جابر رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی علیہ السلام قطع التلبیۃ عند اول حصاۃ رمى بها جمرۃ العقبۃ، اور روایت کیا حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تلبیہ بند فرما دیا تھا. عند اول حصات رما بها جمرۃ العقبۃ، پہلی کنکری کے ساتھ ہی جو آپ نے رمی فرمائی جمرۃ عقبہ پر. ثم کیفیۃ الرمی ان یضع الحصاۃ علی ظہر ابہامہ الیمنا ویستعین بالمسبحۃ. اب وہ رمی کی کیفیت بتلا رہے ہیں، میں نے جو بیان کر دیا کہ خزف کی صورت ہو رمی کرتے ہوئے. خزف کیا ہے؟ انگلیوں کی مدد سے کنکری وغیرہ پھینکنا بھائی. تو صاحب ہدایہ اس کا طریقہ بیان کر رہے ہیں بھائی کہ رمی کی کیفیت یہ ہے کہ وہ کنکری کو رکھے اپنے انگوٹھے کی پشت پر، دائیں ہاتھ کے انگوٹھے کی پشت پر، دائیں ہاتھ کے انگوٹھے کی پشت یعنی ناخن کی جانب جو ہے اس پر وہ کنکری کو رکھے گا. ناخن ہو گیا یا اس کے ساتھ انگوٹھے کی طرف جو ہے اس پر کنکری رکھ دے گا، اور پھر یہ شہادت کی انگلی سے یہ کنکری پھینکے گا بھائی. تو دائیں ہاتھ کے انگوٹھے کی پشت پر جو ہے وہ کنکری رکھے اور شہادت کی انگلی سے مدد لے، اور اس کی مدد سے وہ کنکری پھینکے گا بھائی. طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ اچھا، تو مختلف طریقے، مختلف صورتیں علماء نے بیان کی ہیں بھائی کہ پھینکے انگلیوں کی مدد سے. تو جیسے ایک طریقہ انہوں نے ذکر کر دیا کہ انگوٹھے کی پشت پر رکھے اور شہادت کی انگلی سے کیا کرے؟ پھینکے بھائی. تو انگوٹھے کی پشت یعنی ناخن والی جانب بن جائے گی، اور کس کی مدد سے پھینکے گا؟ شہادت کی انگلی سے وہ کنکری پھینکے گا. بعضوں نے کہا کہ یہ انگوٹھے کی اندر والی جانب جو ہے یعنی جو ہتھیلی کی جانب حصہ ہے اس طرف کو انگوٹھے پر رکھے اور شہادت کی انگلی سے اس کو پھینکے بھائی. اور بعضوں نے لکھا، بعض علماء نے کہ یہ جو شہادت کی انگلی ہے اس کو درمیان سے تھوڑا سا موڑ لے اور درمیان میں اس پر اندر کی طرف کنکری رکھے، اور پھر انگوٹھے کے ناخن کی مدد سے کیا کرے؟ اس کنکری کو پھینکے گا. طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو بہرحال انگلیوں کی مدد سے یہ طریقہ یہ ہے، اس طرح پھینکا جائے گا کنکری کو. لیکن اگر کوئی انگلیوں کی مدد سے نہیں پھینکتا
بلکہ کنکری کو دو انگلیوں میں پکڑتا ہے اور جیسے پورے ہاتھ کے ذریعے ایک چیز کو پھینکا جاتا ہے اس طرح بھی اگر کوئی کر لیتا ہے تو رمی ہو جائے گی. بھائی طریقہ سمجھ میں آ گیا اچھی طرح؟ تو کہتے ہیں ثم کیفیت الرمی, پھر رمی کی کیفیت یہ ہے ان یضع الحفات علی ظهر ابهامه الیمنى, کہ رکھے کنکری کو اپنے دائیں انگوٹھے کی پشت پر, ویستعین بالمسبحت, اور مدد لے شہادت کی انگلی سے, مسبحہ یہ شہادت کی انگلی بھائی. ومقدار الرمی ان یکون بین الرمی وبین موضع السقوط خمسۃ اذرع, اور رمی کی مقدار بھائی کہ کتنے فاصلے سے رمی کرے بھائی, کتنا جمرے سے کتنے فاصلے پر کھڑا ہو, تو کہتے ہیں بھائی پانچ ذرا کے بقدر اس سے فاصلے پر کھڑا ہو, پانچ ذرا, اور ایک ذرا کتنا ہے ڈیڑھ فٹ, تو پانچ ذرا کتنے ہو گئے ڈھائی گز بھائی, ڈھائی گز ہو گئے, یا یوں کہیں ساڑھے سات فٹ, بس اس کے لگ بھگ تھوڑا سا فاصلہ تاکہ رکھے, یہ تھوڑا سا فاصلہ رکھے تاکہ پھینک نہ پایا جائے. اگر بالکل اس کے پاس جا کر کھڑا ہو جائے گا پھر تو پھینکنا نہیں پایا گیا, پھر تو کنکری کو ڈالنا نیچے کی طرف ڈالنا اس کو پایا گیا, تو لہذا کیا کرے تھوڑے سے اتنے فاصلے پر کھڑا ہو جائے پانچ ذرا کے بقدر بھائی. تو کہتے ہیں وہ مقدار الرمی, اور رمی کی مقدار جو ہے کہ یکون بین الرمی و بین موضع السقوط خمسۃ اذرع, کہ رمی کے درمیان اور وہ جگہ جہاں کنکری گرے گی اس جگہ کے درمیان خمسۃ اذرع پانچ ذرا ہوں. قدار والحسن عن ابی حنیفۃ رحمہ اللہ, اسی طرح روایت کیا حسن ابن زیاد رحمہ اللہ نے امام صاحب سے, لان ما دون ذلك یکون طرحا, اس لیے کیونکہ اس سے کم جو ہے وہ تو طرح, وہ تو ڈالنا ہوگا پھینکنا نہیں بلکہ کنکری کو ڈال دینا ہوگا. ولو طرحها طرحا اجزاه, اچھا بھائی اگر کسی نے کنکری پھینکی نہیں بلکہ وہاں قریب کھڑے ہو کر کنکری ڈال دی نیچے کی طرف تو کیا رمی ہو جائے گی؟ کہتے ہیں ہاں رمی پھر بھی ہو جائے گی بھائی, اس لیے کیونکہ رمی اب بھی ہے لیکن رمی اس نے کس طرف کو کیا, یوں کہیں گویا اپنے قدموں کی طرف کی ہے, کس کی طرف, اور اپنے محل پر کیا یا نہیں کی, اپنے محل, تو رمی بہرحال پائی گئی اگرچہ اس نے قدموں کی طرف کی ہے. تو کہتے ہیں ولو طرحها طرحا, اور اگر اس نے اس کنکری کو ڈال دیا, طرحا بتلایا ڈالنے سے ڈالنا ہی مراد ہے, سمجھ میں آیا بھائی, نیچے کی طرف کنکری کو ڈال دیا, اجزاءہ تو بھی یہ اس کے لیے کافی ہے, لانہ رمى الى قدمیہ, اس لیے کیونکہ اس نے اپنے قدموں کی طرف رمی کی ہے, الا انه مسيء لمخالفته السنه, مگر یہ شخص برا عمل کرنے والا ہے سنت کی مخالفت کرنے کی وجہ سے, اس وجہ سے کس نے سنت کی مخالفت کی ہے. ولو وضعها وضعا لم يجزه, بھئی اگر کوئی کنکری کو وہاں لے جا کر آرام سے رکھ دیتا ہے تو پھر کیا رمی ہو جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھئی پھر رمی نہیں ہوگی, سمجھ میں آیا بھائی, پھینکنا کچھ نہ کچھ تو پایا جانا چاہیے, اگر وہ آرام سے کنکری کو لے جا کر رکھ دیتا ہے یہ تو رکھنا ہے, اس کو کوئی بھی پھینکنا نہیں کہے گا بھائی, یہ مانا ہے. والا وضعها وضعا, اور اگر کسی نے اس کنکری کو وہاں رکھا, وضعن مفعول مطلق ذکر کیا, اور یہ مفعول مطلق کیا فائدہ دیتا ہے, مجاز کے استعمال کو ختم کر دیتا ہے, یعنی رکھنے سے یہاں رکھنا ہی مراد ہے, ڈالنا یا پھینکنا مراد نہیں, تو اگر کسی نے رکھا اس کنکری کو, لم یجزی ہی, تو یہ اس کے لیے کافی نہیں, لانہ لیس برمین, کیونکہ یہ رمی نہیں ہے, اور حکم تو کس کا ہے, رمی کا ہے. وَلَوْ رَمَاهَا فَوَقَعَتْ قَرِيبًا مِنَ الْجَمْرَةِ يَكْفِيهِ, بھئی مسئلہ یہ کہ رمی کرنے والے نے انگلیوں کی مدد سے کنکری پھینکی اور وہ کنکری جو ہے وہ جمرے کو جا کر نہیں لگی, اس کے قریب گر گئی, جمرے کو نہیں لگی بلکہ اس کے قریب گر گئی, تو کیا یہ کافی ہو جائے گا یا نہیں بھائی؟ کہتے ہیں بھائی یہ رمی ہو گئی, رمی صحیح ہو گئی, اس لیے کیونکہ اتنی مقدار سے تو بچنا ممکن نہیں ہے, کنکری پھینکی جائے
اور انگلیوں کی مدد سے پھینکی جائے تو وہ تو سیدھی ضروری نہیں ہے اس کو جا کر لگے، بلکہ کچھ سیدھی لگیں گی اور کچھ اس کے پاس گریں گی، بھائی طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو انگلیوں کی مدد سے جب پھینک رہا ہے، ہاں ویسے ہاتھ سے پھینکے گا پھر تو ٹھیک ہے، احتمال ہے ساری جا کر لگ جائیں گی، لیکن اگر کیا کر رہا ہے انگلیوں سے پھینک رہا ہے تو پھر تو ضروری نہیں کہ ہر کنکری سیدھی جا کر اس جمرے کو، اس ستون کو جا کر لگے، بلکہ کچھ اس کو لگیں گی اور کچھ اس کے پاس گریں گی، تو بہرحال جہاں اس کے قریب قریب جب گر جائے تو بس رمی بالکل صحیح ہو گئی بھائی۔ تو کہتے ہیں وَلَوْ رَمَاهَا، اور اگر اس نے اس جمرے کی رمی کی، فَوَقَعَتْ قَرِيبًا مِنَ الْجَمْرَةِ، پس وہ کنکری گری جمرے کے قریب ہی، یکفی ہی، تو یہ اس کے لیے کافی ہے، لِأَنَّ هَذَا الْقَدْرَ مِمَّا لَا يُمْكِنُ الْاِحْتِرَازُ عَنْهُ، اس لیے کیونکہ اتنی مقدار جو ہے اس سے تو بچنا ممکن نہیں ہے، وَلَوْ وَقَعَتْ بَعِيدًا مِنْهَا لَا يُجْزِيهِ، ہاں اگر کنکری دور جا کر گری اس سے پھر کافی نہیں ہے، پھر یہ رمی صحیح نہیں ہے، بلکہ وہ پھر دوبارہ کرنا پڑے گی، وَلَوْ وَقَعَتْ بَعِيدًا مِنْهَا، اور اگر وہ کنکری اس جمرے سے دور گری، لا يُجْزِيهِ، تو یہ کافی نہیں ہے اس کے لیے، اس شخص کے لیے، لِأَنَّهُ لَمْ يُعْرَفْ قُرْبَةً إِلَّا فِي مَكَانٍ مَخْصُوصٍ، اس لیے کیونکہ اس رمی کو جو ہے وہ قربت نہیں جانا گیا مگر مخصوص جگہ میں، یہ رمی تو مخصوص جگہ کے اندر ہی عبادت ہے اور جگہ پر عبادت نہیں، لہذا اسی مخصوص جگہ پر ہی کنکری کو گرنا چاہیے یا اس کے بالکل قریب قریب گرنا چاہیے، اگر دور گرے تو پھر تو یہ عبادت نہیں ہے بھائی، یہ مانا لیا انہ لم یعرف قربتن، اس لیے کیونکہ رمی جو ہے اس کو عبادت نہیں جانا گیا، الا فی مکان مخصوص، مگر اس مخصوص جگہ میں، یعنی وہ جو ستون ہے اس کے پاس، ولو رما بسبع حصیات، صورت یہ ایک آدمی نے سات کنکریاں مٹھی میں پکڑ کر ساری ایک ہی دفعہ میں پھینک دی، ایک ہی دفعہ میں پھینک دی تو کیا رمی ہو گئی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ ایک رمی ہوئی اور اس کو ایک ہی شمار کریں گے، اور کتنی دفعہ رمی ضروری ہے؟ سات مرتبہ ضروری ہے، تو اس کو ایک شمار کریں گے، تو کہتے ہیں وَلَوْ رَمَا بِسَبْعِ حَصَيَاتٍ جُمْلَةً فَهَذِهِ وَاحِدَةٌ، اور اگر رمی کی اس حاجی نے سات کنکریاں جملتن اکٹھی ہی، فَهَذِهِ وَاحِدَةٌ، تو یہ ایک ہی رمی ہے، لِأَنَّ الْمَنْصُوصَ عَلَيْهِ تَفَرُّقُ الْأَفْعَالِ، اس لیے کیونکہ منصوص علیہ جو ہے وہ افعال کا جدا کرنا، افعال کا جدا ہونا ہے، جس پر نف آئی ہے، نف کے اندر حدیث کے اندر کیا طریقہ آیا ہے کہ حضور علیہ السلام نے الگ الگ رمی فرمائی تھی ہر کنکری کی، نہ کہ یہ کہ آپ نے اکٹھی فرمائی تھی، تو منصوص علیہ جس پر نف لائی ہے اس میں افعال کا جدا جدا ہونا ہے، وَيَأْخُذُ الْحَصَى مِنْ أَيِّ مَوْضِعٍ شَاءَ، بھئی یہاں سے آپ کو یہ بتلا رہے ہیں کہ کہاں سے کنکریاں لے کر ان کی رمی کر سکتے ہیں، میں نے آپ کو بتلایا تھا شروع میں کہ مزدلفہ سے ہی انسان کیا کرے کنکریاں لے آئے بھائی، کنکریاں لے آئے، مستحب یہ ہے کہ وہاں سے انسان کنکریاں لے آئے بھائی، لیکن اگر وہاں سے کنکریاں نہیں لاتا پھر جہاں سے بھی کنکریاں لے لے اسے رمی وہ کر سکتا ہے، ہاں البتہ یہ جمرہ کے پاس جو کنکریاں پڑی ہیں ان کو نہ لے، جو پہلے لوگ مار چکے ہیں یہ کنکریاں ان کی پڑی ہوئی کنکریاں نہ لے، اس لیے کیونکہ یہ کنکریاں مردود ہو چکی ہیں بھائی، تو لہذا ان سے رمی کرے گا تو اس سے لوگ بدشگونی لیں گے، بدفالی لیں گے کہ اس نے کس قسم کی کنکریوں سے رمی کی ہے، مردود کنکریوں سے رمی کی ہے، سمجھ میں آیا؟ تو اس کے پاس جو کنکریاں پڑی ہوتی ہیں کہتے ہیں یہ مردود کنکریاں ہیں، احادیث میں آتا ہے کہ جس کے یہ رمی قبول کر لی جاتی ہے اس کی کنکریوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، اور جس کی قبول نہیں کی جاتی اس کی کنکریاں رد کر دی جاتی ہیں وہیں پر بھائی، تفصیل سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَيَأْخُذُ الْحَصَى مِنْ أَيِّ مَوْضِعٍ شَاءَ، اور اٹھائے کنکریاں لے لے کنکریاں، مِنْ أَيِّ مَوْضِعٍ شَاءَ، جس جگہ سے بھی وہ چاہے، إِلَّا مِنْ عِنْدَ الْجَمْرَةِ، مگر
جمرے کے پاس سے یعنی وہاں سے نہ لے, فَإِنَّ ذَلِكَ يُكْرَهُ, کیونکہ یہ مَكْرُوح ہے بھائی, لِأَنَّ مَا عِنْدَهَا مِنَ الْحَصَى مَرْدُودٌ, اس لیے اس کیونکہ اس جمرے کے پاس جو کنکریاں ہیں وہ مردود ہیں. هَكَذَا جَاءَ فِي الْأَثَرِ, اسی طرح آیا ہے حدیث کے اندر, فَيُتَشَاءَمُ بِهِ, تو اس سے بدفالی مراد لی جائے گی بھائی, بدفالی لی جائے گی, نحوست مراد لیں گے لوگ بھائی. وما هذا لو فعل اجزاه, لیکن اس کے باوجود اگر کسی نے وہیں سے کنکریاں لے کر رمی کر لی, اگر کسی نے ولو وما هذا لو فعل, اگر کسی نے ایسا کر لیا یعنی وہیں سے کنکریاں اٹھا کر رمی کر لی, اجزاه, تو یہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا یعنی اس کی رمی ہو جائے گی, لوجود فعل الرمی, بوجہ رمی کے فعل کے پائے جانے کے, کیونکہ رمی کا فعل پایا گیا بھائی. وَيَجُوزُ الرَّمْيُ, یہاں یہ بتلا رہے ہیں آپ کو کہ کس کس چیز کے ساتھ رمی کر سکتے ہیں آپ. تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ رمی کے اندر پتھر کا ہونا ضروری ہے, وہ رمی وہ جو کنکریاں ہیں کس کی ہوں, پتھر کی ہوں, جبکہ ہمارے نزدیک زمین کی جنس میں سے کوئی بھی چیز ہو, چاہے وہ پتھر کی کنکریاں ہوں, چاہے وہ مٹی کی کنکریاں ہوں, تو جو بھی صورت ہو بس رمی کا فعل پایا جانا چاہیے بھائی. تو کہتے ہیں وَيَجُوزُ الرَّمْيُ بِكُلِّ مَا كَانَ مِنْ أَجْزَاءِ الْأَرْضِ عِنْدَنَا, اور جائز ہے رمی ہر اس چیز کے ساتھ جو زمین کے اجزاء میں سے ہے, عندنا ہمارے نزدیک, خلاف الشافعی رحم اللہ بخلاف امام شافعی رحم اللہ کے, لِأَنَّ الْمَقْصُودَ فِعْلُ الرَّمِي, یہ ہماری دلیل ہے اس لیے کیونکہ مقصود کیا ہے, رمی کا فعل ہے, وَذَلِكَ يَحْصُلُ بِالتِّينِ كَمَا يَحْصُلُ بِالْحَجَرِ, اور رمی کا یہ فعل جو ہے وہ تو مٹی سے بھی حاصل ہو جاتا ہے, كَمَا يَحْصُلُ بِالْحَجَرِ, جیسے کہ وہ پتھر سے حاصل ہو جاتا ہے, بِخِلَافِ مَا إِذَا رَمَى بِالذَّهَبِ أَوِ الْفِضَّةِ, بخلاف اس صورت کے کہ اگر کوئی شخص جو ہے رمی کرتا ہے سونے کے ساتھ یا چاندی کے ساتھ, کوئی سونے کے ٹکڑے مارے یا چاندی کے ٹکڑے مارے, یہ درست نہیں ہے بھائی. بھائی کیوں نہیں کہتے ہیں, اس لیے کیونکہ مقصود جو ہے وہ رمی کا فعل ہے, اور یہ سونے اور چاندی کو کوئی شخص پھینکے تو اس کو بکھیرنا کہتے ہیں, اس کو رمی کوئی بھی نہیں کہتا. کوئی اس طرح بھائی سونے یا چاندی کے ٹکڑے پھینکے بھائی, لوگ کیا کہتے ہیں, یہ تو سونا بکھیر رہا ہے, یہ چاندی بکھیر رہا ہے, اس کو کوئی بھی رمی نہیں کہتا, اور مقصود تو کیا تھا یہاں پر, رمی کا فعل ہے, لہذا سونے اور چاندی کے ٹکڑے مارے گا تو اس صورت میں رمی نہیں ہوگی, کیونکہ اس کو رمی کہتے ہی نہیں ہیں. تو کہتے ہیں بخلاف ما اذا رما بالذهب او الفضۃ الفضتی, بخلاف اس کے جب اس نے رمی کی سونے کے ساتھ یعنی سونے کے ٹکڑوں کے ساتھ, او الفضتی یا چاندی سے, تو اس صورت میں یہ اس کے لیے کافی نہیں. لِأَنَّهُ يُسَمَّى نَصْرًا لَا رَمْيَا, اس لیے کیونکہ اس کو تو نصر کہتے ہیں, بکھیرنا کہتے ہیں, لا رمیا رمی نہیں کہتے. قال ثم يذبح ان احب ثم يحلق او يقصر, پھر حاجی جو ہے وہ ذبح کر لے یعنی قربانی کر لے, ان احب اگر اس کو پسند ہو, اگر حاجی کا دل چاہتا ہے تو پھر کیا کر لے, قربانی کر لے. ثم يحلق پھر حلق کروا لے یعنی سر کے بال اس طرح سے صاف کروا دے, او یقصر یا قصر کروا لے یعنی سر کے بال چھوٹے کروا لے. اس طرح ایک ہے حلق, وہ ہے سر کے بالوں کو جڑوں سے اس طرح کے ساتھ صاف کرنا, اور ایک ہے تقصیر بھائی. تقصیر کہتے ہیں کہ بالوں کے آخری کنارے ان کو کاٹنا یعنی بال چھوٹے کرنا بھائی. تو چاہے تو حلق کروا لے اور حلق افضل ہے, اور چاہے تقصیر کروا لے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. صاحب قدوری نے فرمایا ثم یذبح ان احب, پھر حاجی قربانی کر لے اگر اس کو پسند ہو, اگر اس کو پسند ہو. وجہ یہ
کہ یہ حج افراد کا طریقہ بیان ہو رہا ہے، اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ حج تمتع اور حج قران کے اندر تو حاجی پر قربانی واجب ہے، حج کی قربانی واجب ہے، اور حج افراد والے پر حج کی قربانی واجب نہیں ہے، مرضی ہے اس کی، کرنا چاہے تو کر لے اور چاہے تو نہ کرے۔ اسی لیے صاحب قدوری نے بھی کیا ذکر کیا، ثم یذبح ان احب، پھر ذبح کر لے یعنی قربانی کر لے، ان احب اگر حاجی کو پسند ہو، ثم یحلق او یقصر، پھر حلق کروا لے یا قصر کروا لے، لما روی عن رسول اللہ علیہ السلام، بوجہ اس حدیث کی جس کو روایت کیا گیا حضور علیہ السلام سے، انہو قالا کہ نبی کے آپ نے فرمایا، ان اول نسکنا فی یومنا ہادا ان نرمیا ثم نذبح ثم نحلق، کہ پہلی عبادت ہماری اس دن کے اندر وہ یہ ہے کہ ہم رمی کریں، پھر ذبح کریں، پھر حلق کریں۔ حدیث میں کیا آیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہماری پہلی عبادت اس دن کے اندر یہ ہے کہ ہم رمی کریں، پھر ذبح کریں، پھر حلق کریں۔ تو یہ حضور علیہ السلام کس دن کے بارے میں فرما رہے ہیں، کون سا دن چل رہا ہے، دس ذی الحجہ کا، سمجھ میں آیا، یوم النحر ہے۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ہماری پہلی عبادت اس دن کے اندر جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم رمی کریں، پھر ہم ذبح کریں، پھر حلق کریں۔ دیکھیے ترتیب بھی آ گئی، وَلِأَنَّ الْحَلْقَ مِنْ أَسْبَابِ التَّحَلُّلِ وَكَذَا الذَّبْحُ، اور اس لیے کیونکہ حلق جو ہے وہ حلال ہونے کے اسباب میں سے ہے۔ بھائی حلق جو کروا لیتا ہے تو اس کا احرام ختم ہو جاتا ہے، عمرے کے طریقے میں بھی آپ نے پڑھا تھا، عمرہ کرنے والا کیا کر لے، طواف اور سعی کے بعد حلق کروا لے گا یا قصر کروا لے گا تو احرام سے حلال ہو جائے گا، احرام ختم ہو جائے گا۔ معلوم ہوا حلق کس میں سے ہے، حلال ہونے کے اسباب میں سے، حلق کی وجہ سے انسان کیا ہو جاتا ہے، حلال ہو جاتا ہے۔ وَقَضَى الذَّبْحُ، اور اسی طرح ذبح بھی ہے، یعنی قربانی کی وجہ سے بھی انسان کیا ہو جاتا ہے، حلال ہو جاتا ہے۔ بھائی قربانی سے کس طرح حلال ہوتا ہے، کہتے ہیں بھائی آپ دیکھتے نہیں، اگر کوئی شخص وہ حج کا احرام اس نے پہن لیا اور حج پر چل پڑا اور راستے میں کہیں اس کو رکنا پڑ گیا، اب آگے جا ہی نہیں سکتا، کوئی ایسا مسئلہ پیش آ گیا، تو اب تو یہ احرام پہن چکا ہے، اب اس کے لیے حلال ہونا جائز نہیں، الا یہ کہ قربانی کا ایک جانور یہاں سے بھیجے یا کسی کو کہہ دے وہاں پر، وہ وہاں پر اس کی طرف سے ایک جانور قربان کر دے، اور جب وہ جانور اس کی طرف سے قربان کر دے گا تو اب اس کے لیے احرام اتارنا اور حلال ہونا جائز ہو گیا۔ تو معلوم ہوا ذبح بھی کس کے اسباب میں سے ہے، حلال ہونے کے اسباب میں سے ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی، میں نے اسی لیے آپ سے کہا تھا شروع کے اندر کہ جب حاجی روانہ ہو تو احرام بے شک گھر پر باندھ لے، احرام کی وہ دو سنتیں بھی پڑھ لے، لیکن حج کی نیت یا عمرے کی جو نیت کرنی ہے وہ جہاز کے اندر بیٹھنے کے بعد کرے، اس لیے کیونکہ اگر وہ رہ گیا جہاز، اس کی فلائٹ رہ گئی اور اس نے گھر پر ہی نیت بھی کر لی تھی تو احرام تو شروع ہو چکا ہے، اب یہ احرام نہیں اتار سکتا بھائی جب تک یہاں ہے۔ اگر کوئی اور فلائٹ مل جاتی ہے پھر تو اچھی بات ہے، اور اگر کوئی اور فلائٹ نہیں ملتی تو پھر یہ احرام کی حالت ہی میں ہے اور اس پر ساری پابندیاں ہیں، اس کے ناخن بھی نہیں کاٹ سکتا، بال بھی نہیں کاٹ سکتا، خوشبو بھی نہیں لگا سکتا، بیوی بھی اس پر بیوی جو ہے اس کے قریب نہیں جا سکتا، یہ سب چیزیں اس پر منع ہیں، تو پھر کیا کرنا پڑے گا۔ آج کل تو آسانی ہو گئی بھائی، یہیں سے ٹیلی فون کیا اور وہیں کسی ساتھی نے آپ کے لیے کیا کر دی، قربانی کر دی۔ پہلے زمانے میں تو پھر باقاعدہ قربانی کا جانور بھیجنا پڑتا تھا یا کسی کو وہاں کسی طرح بڑی مشکل سے پیغام بھیجوانا پڑتا اور پھر وہ پیغام اس کو پہنچتا، پھر وہ قربانی کرتا اور پھر ادھر یہ حلال ہوتا، تو بڑے دن اس کے اندر لگ جاتے تھے بھائی۔ لیکن بہرحال شریعت نے آسانی فرما دی،
کہ احرام باندھ لیا، شروع کر دیا ہے اور راستہ بند ہو گیا، آگے جا نہیں سکتے، تو اب حلال ہونے کی کیا صورت ہے؟ ایک جانور کی قربانی حرم میں کروا دو، بس اس کے بعد احرام کی پابندیاں ختم، احرام معلوم ہوا. ذبح بھی کس کے اسباب میں سے ہے؟ حلال ہونے کے اسباب میں سے ہے. بھئی تین چیزیں ذکر ہوئیں حدیث کے اندر، کہ پہلے ہم کیا کریں گے؟ اس دن حضور علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں کہ اس دن ہم پہلے کیا کریں گے؟ رمی کریں گے، اس کے بعد قربانی کریں گے، اور اس کے بعد حلق کروائیں گے. یہ تو حدیث کے اندر آ گیا. آگے صاحب ہدایہ عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں کہ ان چیزوں میں یہ عقل بھی یہی کہتی ہے، یہی ترتیب ہونی چاہیے، کیونکہ تین چیزیں ہیں، ایک ہے رمی، ایک ہے قربانی، اور ایک ہے حلق. قربانی اور حلق جو ہے یہ دو حلال ہونے کے اسباب ہیں، لہذا ان دو کو رمی سے مؤخر ہونا چاہیے. ان دو کو کیا ہونا چاہیے؟ رمی سے مؤخر. لہذا رمی پہلے اور اس کے بعد حلق اور ذبح ہونا چاہیے. اب حلق اور ذبح میں سے کس کو مقدم ہونا چاہیے؟ حدیث میں کیا آیا؟ ذبح مقدم ہے اور حلق اس سے مؤخر ہے. تو اس میں بھی اس کی بھی وجہ ذکر کریں گے کہ بھئی یہ قربانی جو ہے، قربانی یہ احرام کی ممنوعہ چیزوں میں سے نہیں ہے، لیکن حلق جو ہے وہ احرام میں منع ہے. احرام میں بال کاٹ سکتے ہیں کہ نہیں کاٹ سکتے؟ توجہ ہے سبق کی طرف کہ نہیں ہے؟ احرام کے اندر بال کاٹنا جائز ہے یا جائز نہیں؟ جائز نہیں ہے، یہ تو ان پابندیوں میں سے ممنوع ہے. تو لہذا احرام کے اندر بال کاٹنا تو ممنوع ہے، تو لہذا اس کو مؤخر کریں گے. کس پر؟ قربانی پر بھی. تین چیزیں تھیں نا، ادھر پھر توجہ کریں، ایک تھی رمی، ایک ہے ذبح، اور ایک ہے حلق. ان میں سے سب سے پہلے کس کو لائیں گے؟ رمی، کیونکہ حلق اور ذبح یہ تو حلال ہونے کے اسباب ہیں، لہذا ان کو بعد میں ہونا چاہیے، اور رمی جو حج کا فعل ہے اس کو پہلے ہونا چاہیے احرام کی حالت میں، پھر اس کے بعد انسان حلال ہو. پھر اب معلوم ہوا ذبح اور حلق بعد میں ہوں گے، پھر ان میں سے کون سا پہلے ہوگا اور کون سا بعد میں ہوگا؟ ذبح اور حلق میں سے. تو اس میں بھی آپ کو بتلائیں گے کہ بھئی دیکھیے، قربانی احرام کی ممنوعہ چیزوں میں سے نہیں، لیکن حلق کیا ہے؟ احرام کی ممنوعہ چیزوں میں سے ہے، لہذا قربانی کو حلق پر مقدم ہونا چاہیے اور حلق کو سب سے آخر میں ہونا چاہیے. تو جو ترتیب حدیث میں بیان ہوئی، عقلی دلیل کے ذریعے بھی صاحب ہدایہ نے اس کو ثابت کر دیا. ترتیب سمجھ میں آ گئی. یہ معنی والی ان الحلق من اسباب التحلل، اور اس لیے کیونکہ حلق کروانا یہ حلال ہونے کے اسباب میں سے ہے. وکذا الذبح، اور اسی طرح ذبح کرنا بھی. حتی یتحلل به المحصر، یہاں تک کہ حلال ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے. محصر کس کی وجہ سے؟ قربانی کی وجہ سے. محصر وہ شخص جو روک دیا گیا ہے راستے میں، کسی وجہ سے روک گیا، اس کو روک دیا گیا، اب وہ آگے نہیں جا سکتا بھائی، تو اس قربانی کی وجہ سے وہ محصر بھی حلال ہو جاتا ہے. تو فَيُقَدَّمُ الرَّمْيُ عَلَيْهِمَا، تو رمی کو مقدم کیا جائے گا ان دونوں پر. کن دونوں پر؟ حلق اور قربانی پر. ثم الحلق من محظورات الاحرام، پھر حلق جو ہے وہ احرام کی ممنوعہ چیزوں میں سے ہے. فیقدم علیہ الذبح، لہذا ذبح کو اس پر، حلق پر کیا کیا جائے گا؟ مقدم کیا جائے گا بھائی. وانما علق الذبح بالمحبۃ، آگے آپ کو بتلا رہے ہیں کہ بھائی صاحب قدوری نے، بھائی پچھلے متن پر ذرا آئیے، ثم یذبح ان احب، صاحب قدوری نے کیا ذکر کیا تھا؟ کہ یہ حاجی قربانی کر لے، ان احب، اگر اس کو پسند ہو. بھئی یہ پسند ہونے کی قید کیوں لگائی؟ میں نے ذکر کر دی وجہ. کیا وجہ ہے؟ کیونکہ یہ حج افراد کا طریقہ بیان ہو رہا ہے اور اس کے اندر قربانی واجب نہیں ہے. ہاں اگر یہ حج تمتع یا قران ہوتا تو یہاں پر کیا ہوتا؟ کہ اس پر قربانی
واجب ہے. تو یہی بیان کرنے لگے ہیں. وَإِنَّمَا عَلَّقَ الذِّبْحَ بِالْمَحَبَّةِ, اور صاحب قدوری نے معلق کر دیا ذبح کو بِالْمَحَبَّةِ, پسند ہونے کے ساتھ, کہ اگر پسند ہو تو ذبح کر لے. لِأَنَّ الدَّمَ الَّذِي يَأْتِي بِهِ الْمُفْرِدُ تَطَوُّعٌ, اس لیے کیونکہ وہ قربانی الذي ياتي به المفرد, جس کو مفرد ادا کرتا ہے یعنی جو مفرد سر انجام دیتا ہے, تطوع, وہ قربانی کیا ہے؟ نفل ہے, اس پر واجب نہیں ہے بھائی. والکلام فی المفرد, اور ہمارا کلام بھی اس کس کے بارے میں چل رہا ہے؟ مفرد کے بارے میں, یعنی حج افراد کرنے کے بارے میں. والحلق افضل, اور حلق افضل ہے, ایک ہے حلق اور ایک ہے قصر, بال چھوٹے کروانا. افضل کیا ہے؟ حلق افضل ہے. والحلق افضل, اور حلق جو ہے وہ افضل ہے. لقوله علیہ السلام, بوجہ حضور علیہ السلام کے اس فرمان مبارک کے, آپ نے فرمایا رحم اللہ المحلقین, اے اللہ رحم فرما محلقین پر, یعنی حلق کروانے والوں پر. تو یہ حدیث میں آتا ہے بھائی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حلق کروانے والوں کے لیے دعا فرمائی کہ رحم اللہ المحلقین, اے اللہ حلق کرنے والوں پر رحم فرما. صحابہ نے عرض کیا بعض نے کہ یا رسول اللہ, اور جو قصر کروانے والے ہیں یعنی ان کے لیے بھی دعا فرمائیے. تو حضور علیہ السلام نے پھر فرمایا رحم اللہ المحلقین, اے اللہ حلق کروانے والوں پر رحم فرما. پھر انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ, اور قصر کروانے والے, آپ نے پھر دعا فرمائی اے اللہ کے حلق کروانے والوں پر رحم فرما. اور پھر چوتھی مرتبہ میں آپ نے مقصرین کے لیے بھی دعا فرمائی بھائی. تو حدیث کے اندر تین دفعہ محلقین کے لیے حضور علیہ السلام نے دعا فرمائی, معلوم ہوا حلق افضل ہے بھائی. تو کہتے ہیں حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے آپ نے فرمایا رحم اللہ المحلقین, اللہ رحم فرمائے حلق کروانے والوں پر. قالہ ثلاثن, آپ نے اس طرح تین مرتبہ فرمایا الحدیث, اے اقرأ الحدیث, یا الحدیث معلوم, حدیث معلوم ہے. ظاہر بالرحم علیہم, ظاہر اے ظاہر النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اظہار فرمایا رحم کا علیہم, حلق کروانے والوں پر. حضور علیہ السلام نے تین مرتبہ رحم کا اظہار فرمایا, یعنی ان کے لیے دعا فرمائی, ان پر رحم کا اظہار فرمایا, تو معلوم ہوا حلق افضل ہے. ولأن الحلق, یہاں سے عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں کہ حلق افضل کیوں ہے. کہتے ہیں ولأن الحلق اکمل فی قضاء التفث, اس لیے کیونکہ حلق جو ہے وہ زیادہ کامل ہے, فی قضاء التفث, میل کچیل کو دور کرنے میں. تفث کہتے ہیں میل کچیل بھائی, قضاء التفث کا معنی ہوتا ہے میل کچیل کو دور کرنا بھائی. یہ چند صفحات قبل بھی یہ لفظ آیا تھا, اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ کوئی شخص اپنے میل کچیل کو دور کر لے تو عربی میں کہتے ہیں قضاء تفثہ, اس نے اپنے میل کچیل کو دور کر لیا. تو یہاں قضاء بمانے ازالے کے ہے, دور کرنا, ختم کرنا. وَلِأَنَّ الْحَلْقَ أَكْمَلُ فِي قَضَاءِ التَّفَثِ, اور اس لیے کیونکہ حلق جو ہے وہ زیادہ کامل ہے میل کچیل کو دور کرنے میں. وَهُوَ الْمَقْصُودُ, اور یہی تو مقصود ہے. وَفِي التَّقْصِيرِ بَعْضُ التَّقْصِيرِ بھائی, اور بال چھوٹے کروانے میں بَعْضُ التَّقْصِيرِ کچھ کمی ہے, کچھ کیا ہے؟ کچھ کمی ہے, اس میں پوری طرح صفائی نہیں ہوگی بھائی. حاجی آیا حج پر بھائی, اور حج کے اندر انسان جتنا میلا کچیلا پراگندا حال ہو اتنا ہی اللہ کے نزدیک وہ محبوب اور پسندیدہ ہے, کیونکہ وہ صحیح طور پر ایک عاشق کے رنگ میں آیا ہے بھائی. اور لہذا اب جب سارے افعال کر لیے, اب حلق کرنا ہے, اور مقصد کیا ہے اس کے ذریعے؟ اپنے آپ کو میل کچیل سے
صاف کرنا ہے تو حلق کی صورت میں زیادہ صفائی حاصل ہوگی بنسبت قصر کے. بھائی یہ معنی ہے. وفی تقصیری بعض التقصیری, اور بال چھوٹے کروانے میں کچھ کمی ہے. فاشبہ الاغتسال مع الوضوء, تو یہ مشابہ ہوا غسل کرنے کے ساتھ وضو کے, جیسے غسل کے ساتھ وضو ہو. بھائی تو غسل افضل ہے یا وضو؟ بھائی صفائی کس سے اچھی طرح حاصل ہوگی؟ غسل سے اچھی طرح حاصل ہوگی. تو اسی طرح یہاں پر بھی جو حلق جو ہے وہ غسل کی طرح ہے, اس سے صفائی اچھی طرح حاصل ہوئی, اور قصر کس کی طرح ہے؟ وضو کی طرح ہے. بھائی وَيَكْتَفِي فِي الْحَلْقِ بِرُبْعِ الرَّاسِ, اور حاجی اکتفا کر سکتا ہے حلق میں چوتھائی سر پر. بھائی ایک شخص حاجی ہے, وہ حلق کروا رہا ہے, وہ سر کے چوتھے حصے کا حلق کروا دیتا ہے, تو کیا یہ اس کے لیے کافی ہے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی یہ کافی ہے, اس سے بھی وہ حلال ہو جائے گا. قیاس کرتے ہوئے مسا پر, مسا جب ہم وضو میں کرتے ہیں کتنے حصے کا کرتے ہیں؟ سر کے چوتھائی حصے کا. تو لہذا جیسے وہاں چوتھائی سر کا مسا کافی ہو جاتا ہے, تو یہاں چوتھائی سر کا حلق بھی کافی ہو جائے گا. تو کہتے ہیں ویکتفی فی الحلق بربع الراس, اور حاجی جو ہے وہ اکتفا کر سکتا ہے چوتھائی سر کے حلق پر. اعتبارا بالمسح, قیاس کرتے ہوئے مسا پر. وحلق الکل اولا, اور سارے سر کا حلق اولا ہے. اکتفا تو چوتھائی سر پر کر سکتا ہے لیکن سارے سر کا حلق اولا ہے. اقتداء برسول اللہ علیہ السلام, حضور علیہ السلام کی اقتداء کرتے ہوئے آپ نے بھی سارے سر کا حلق کروایا. بھائی وہ تقصیر, بھائی تقصیر کسے کہتے ہیں؟ دو تین جگہ یہ لفظ آ چکا, صاحب ہدایہ اس کا معنی بھی بیان کر رہے ہیں, میں بیان کر چکا. تقصیر کسے کہتے ہیں؟ بال چھوٹے کروانا, یہی ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں وہ تقصیر خدا من رؤوس شعره مقدار الانملتی, اور تقصیر یہ ہے کہ یأخذ, کہ وہ حاجی لے لے یعنی کاٹ لے, من رؤوس شعره, اپنے بالوں کے سرے جو ہے ان کے جو کنارے ہیں, مقدار الانملتی, پوروں کی مقدار, انگلیوں کے جو پورے ہیں ان پوروں کے بقدر کیا کر لے؟ بالوں کے سروں کو کاٹ لے, یعنی کوئی پونا انچ اور انچ کے لگ بھگ سر کے سارے بال اتنے چھوٹے کروا دے, ان کے کتنے اتنے کنارے کاٹ دے, تو بھی یہ کافی ہے اور یہ تقصیر کہلاتا ہے. وَقَدْ حَلَّ لَهُ كُلُّ شَيْءٍ إِلَّا النِّسَاءَ, اور تحقیق حاجی کے لیے حلال ہو گئی ہر چیز سوائے عورتوں کے. جب یہ حلق, بھائی دسویں ذی الحجہ ہے, حاجی نے رمی بھی کر لی جمرہ کبریٰ کی, حاجی نے قربانی بھی کر لی, اور اس کے بعد حلق یا قصر بھی کروا لیا, اب اس کے لیے ہر چیز حلال ہو گئی سوائے بیوی کے. بیوی کب حلال ہوگی؟ جب طواف زیارت کر لے گا, چاہے آج ہی کر لے, اور آج ہی کرنا افضل ہے, یہ عید کے پہلے دن کرنا افضل. جیسے عید کے پہلے دن قربانی افضل ہے, اسی طرح طواف زیارت بھی افضل ہے, اور چاہے تو اگلے دو دنوں میں کر لے, تو لیکن جب تک وہ نہیں کرے گا اس وقت تک بیوی بھی حلال نہیں. وَقَدْ حَلَّ لَهُ كُلُّ شَيْءٍ إِلَّا النِّسَاءَ, اور تحقیق حلال ہو گئی حاجی کے لیے ہر چیز سوائے عورتوں کے. وَقَالَ مَالِكٌ رَحِمَهُ اللَّهُ, اور امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں, وَإِلَّا الطَّيِّبَ أَيْضًا, اور سوائے خوشبو کے. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں بیوی بھی ابھی حلال نہیں اور خوشبو بھی ابھی حلال نہیں. بھئی خوشبو کیوں نہیں ابھی تک حلال؟ وہ فرماتے ہیں خوشبو نہیں استعمال کر سکتا, اس لیے کیونکہ خوشبو جو ہے وہ فرماتے ہیں دواعی جماع میں سے ہے. کس میں سے ہے؟ دواعی جماع میں سے ہے, یہ جماع کی طرف دعوت دینے والی اور اس پر ابھارنے والی چیز ہے, لہذا اس کی بھی اجازت نہیں ہے. بھائی
تو وقال مالک رحمہ اللہ وَإِلَّا الطِّيبَ اَيْضَا، اور امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں اور سوائے خوشبو کے، لِأَنَّهُ مِن دَوَاعِ الْجِمَاعِ، اس لیے کیونکہ خوشبو جو ہے یہ جماع کے دواعی میں سے ہے، یعنی اس کی دعوت دینے والی چیزوں میں سے ہے، وَلَنَا، اور ہماری دلیل قَوْلُهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ فِيهِ، وہ حضور علیہ السلام کا قول ہے، فیہ اس بارے میں کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا حل له كل شيء الا النساء، کہ حاجی کے لیے حلال ہو گئی ہر چیز سوائے عورتوں کے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دیکھیے صاحب قدوری نے متن میں بھی یہی حدیث کے الفاظ ذکر کیے بھائی، تو کہتے ہیں حل له كل شيء الا النساء، حلال ہو گئی اس کے لیے ہر چیز سوائے عورتوں کے. وَهُوَ مُقَدَّمٌ عَلَى الْقِيَاسِ، اور یہ حدیث مقدم ہے قیاس پر. وَلَا يَحِلُّ لَهُ الْجِمَاعُ فِي مَا دُونَ الْفَرْجِ. بھئی یہاں سے یہ مسئلہ بیان کر رہے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ، فرماتے ہیں کہ جب حلق کروا لیا تو بیوی کے ساتھ شرمگاہ میں تو جماع نہیں کر سکتا، ویسے جماع وغیرہ کر سکتا ہے، اس سے شہوت پوری کر سکتا ہے. ہم کہتے ہیں نہیں، بلکہ جب تک طواف زیارت نہیں کر لے گا بیوی سے شہوت کو پورا کرنا جائز نہیں ہے. بھائی یہی ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَلَا يَحِلُّ لَهُ الْجِمَاعُ فِي مَا دُونَ الْفَرْجِ، اور جائز نہیں ہے اس کے لیے صحبت کرنا شرمگاہ کے علاوہ میں. عندنا، ہمارے نزدیک، خلاف لشافی رحم اللہ، بخلاف امام شافی رحم اللہ کے، لِأَنَّهُ قَضَاءُ الشَّهْوَةِ بِالنِّسَاءِ، یہ ہماری دلیل چل رہی ہے، کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ شہوت کو پورا کرنا ہے بن نسائی عورتوں سے. فَيُؤَخَّرُ إِلَى تَمَامِ الْإِحْلَالِ، تو یہ حلال کرنے کے پورا ہونے تک اس کو مؤخر کیا جائے گا. جب تک انسان پوری طرح حلال نہ ہو جائے اس وقت تک عورتوں سے شہوت کو پورا نہیں کیا جائے گا. ثم الرمی لیس من اسباب التحلل عندنا خلافا للشافعی رحمہ اللہ. پھر یہ جو رمی ہے، کون سی رمی، کس دن کا ذکر چل رہا ہے؟ ابھی دسویں تاریخ کا ذکر چل رہا ہے، گیارہ اور بارہ کا ذکر ابھی نہیں آیا، اور اس دن صرف جمرہ کبریٰ کی رمی کی ہے. تو کیا یہ جو رمی کی، یہ بھی حلال ہونے کے اسباب میں سے ہے یا اسباب میں سے نہیں؟ ابھی اوپر ذکر ہوا تھا کہ حلق اور ذبح کیا ہے، یہ اسباب ہیں حلال ہونے کے، رمی جو ہے وہ حلال ہونے کے اسباب میں سے نہیں ہے بھائی. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ رمی بھی جو ہے حلال ہونے کے اسباب میں سے ہے بھائی. اس لیے وہ فرماتے ہیں کہ اس رمی کا وقت مقرر ہے کہ یہ یوم النحر والے دن ہوگی، یعنی دسویں کو. وہ کیا فرماتے ہیں؟ اس رمی کا وقت مقرر ہے، کون سا دن ہے؟ دسویں ذی الحجہ. اور حلق بھی کس دن کیا جاتا ہے؟ دسویں ذی الحجہ کو. تو جب دونوں کا دن ایک ہے، وقت ایک ہے، تو دونوں کا حکم بھی ایک ہی ہوگا. اور جس طرح حلق سے انسان احرام سے حلال ہو جاتا ہے، تو رمی سے بھی کیا ہو جائے گا؟ احرام سے حلال ہو جائے گا. دلیل سمجھ میں آ گئی کہ حلق دسویں ذی الحجہ کو ہے اور رمی بھی دسویں ذی الحجہ کو ہے، تو اس رمی کا وہی حکم ہوگا جو حلق کا ہے، اور حلق کی وجہ سے تو انسان احرام سے حلال ہو جاتا ہے، تو اس رمی کی وجہ سے بھی احرام سے حلال ہو جائے گا. ثم الرمی لیس من اسباب التحلل عندنا خلافا للشافعی رحم اللہ، پھر رمی جو ہے وہ حلال ہونے کے اسباب میں سے نہیں ہے ہمارے نزدیک، بخلاف امام شافعی رحم اللہ کے. ہوا یقول، وہ فرماتے ہیں انہ یتوقت بیوم النحر، کہ اس یہ جو رمی ہے یہ اس کا وقت مقرر ہے یوم النحر کے ساتھ، یعنی اس یہ دن اس کے لیے مقرر ہے. کل حلق، جیسے کہ حلق ہے، یعنی اس طرح سے بال صاف کرنا. فیکون بمنزلته فی التحلیل، تو لہذا یہ رمی بھی جو ہے حلق کے درجے میں ہی ہوگی، فی التحلیل حلال کرنے میں. ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ انما یکون محللا، ہم کہتے ہیں ہماری دلیل یہ ہے
کہ وہ چیز جو احرام سے انسان کو حلال کرنے والی ہے، وہ چیز جو انسان کو احرام سے حلال کرنے والی ہے، وہ احرام کے دوران جنایت تصور ہوتی ہے، جنایت یعنی جرم تصور ہوتی ہے۔ جیسے حلق بھائی، بالوں کا کٹوانا، یہ حلال ہونے کے اسباب میں سے ہے، لہذا حالت احرام میں کوئی اپنے بال کٹوائے گا تو یہ جنایت کی یا جنایت نہیں کی؟ جنایت کی، کیونکہ احرام کے اندر تو بالوں کو کاٹنا منع تھا، تو اس پر دم واجب ہوگا۔ معلوم ہوا وہ چیز جو حلال کرنے والی ہوتی ہے وہ حالت احرام میں کیا شمار ہوتی ہے؟ جنایت یعنی جرم شمار ہوتی ہے، اور رمی جو ہے اس طرح نہیں ہے۔ اگر حاجی دوسرے دن ہی جا کر رمی کر لیتا ہے، کیا کر لیتا ہے؟ رمی کر لیتا ہے، جس دن پہنچا ہے مکہ دوسرے دن ہی گیا اور کیا کر لی اس نے؟ رمی کر لی۔ بھئی ٹھیک ہے، وہ حج والی رمی تو نہیں ہوئی، وہ تو دسویں ذوالحجہ کو جا کر ہوگی، لیکن کیا یہ جرم شمار ہوگا؟ اس کی وجہ سے اس پر دم واجب ہوگا؟ نہیں بھائی، اس کی وجہ سے دم واجب نہیں ہوگا بھائی۔ معلوم ہوا یہ اسباب تحلیل میں سے نہیں ہے، کیونکہ جو چیز حلال کرنے والی ہوتی ہے وہ احرام کی حالت میں کیا شمار ہوتی ہے؟ جرم شمار ہوتی ہے، اور یہ حالت احرام میں اگر رمی کی جائے یہ تو جرم شمار نہیں۔ معلوم ہوا یہ حلال کرنے والے اسباب میں سے نہیں۔ دلیل بھی سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ جو چیز حلال کرنے والی ہوتی ہے وہ سب سے آخر میں آئے گی، جب انسان نے احرام سے نکلنا ہوگا، اس سے پہلے اگر وہ کرے گا وہ کیا شمار ہوگی؟ جرم شمار ہوگی۔ جیسے بالوں کے کاٹنے سے انسان حلال ہو جاتا ہے، تو لیکن یہی بالوں کا کاٹنا اگر پہلے کر لے گا تو یہ جرم شمار ہوگا اور قربانی واجب ہوگی، جبکہ رمی اس طرح نہیں ہے۔ جب رمی اس طرح نہیں، معلوم ہوا یہ حلال ہونے کے اسباب میں سے بھی نہیں، کیونکہ جو چیز حلال کرنے والی ہوتی ہے وہ پہلے کیا شمار ہوتی ہے؟ جرم شمار ہوتی ہے، اور رمی وقت سے پہلے کر لی جائے تو جرم شمار نہیں بھائی۔ معلوم ہوا یہ حلال ہونے کے اسباب میں سے نہیں۔ دلیل بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ ولنا ہماری دلیل یہ ہے کہ انما یکون محللا، کہ وہ چیز جو حلال کرنے والی ہوتی ہے، یکون جنایتا فی غیر اوانی ہی، وہ جنایت ہوتی ہے اپنے اوقات کے علاوہ میں، کل حلقی، جیسے کہ حلق ہے، یہ اپنے وقت کے علاوہ میں، یعنی دسویں ذوالحجہ سے پہلے اگر حلق کروا لے گا، یعنی اپنے وقت سے پہلے کروا لے گا، تو یہ کیا شمار ہوگا؟ جرم شمار ہوگا۔ وَالرَّمْيُ لَيْسَ بِجِنَايَةٍ، اور رمی تو جنایت نہیں ہے، بخلاف الطواف، یہ اشکال کا جواب دے رہے ہیں۔ اشکال یہ کہ آپ نے ہمیں کہا کہ جو چیز حلال کرنے والی ہوتی ہے وہ اپنے وقت سے پہلے کی جائے تو جرم شمار ہوتی ہے، توجہ ہے سبق کی طرف؟ وہ چیز جو حلال کرنے والی ہوتی ہے وہ اپنے وقت سے پہلے کر لی جائے تو کیا شمار ہوتی ہے؟ جرم شمار ہوتی ہے۔ اور حالانکہ آپ دیکھ لیجئے، طواف زیارت، اس کی وجہ سے بیوی حلال ہوگی یا نہیں؟ جی، طواف زیارت کی وجہ سے بیوی حلال ہوگی۔ معلوم ہوا یہ طواف حلال کرنے کے اسباب میں سے ہے، اور اس طواف کو اگر یہ پہلے کر لے حالت احرام میں تو کیا جرم شمار ہوتا ہے؟ حاجی جب تک مکہ میں تھا طواف کر سکتا تھا یا نہیں کر سکتا تھا؟ تو طواف تو جرم شمار نہیں ہوتا۔ حالانکہ آپ نے ہمیں ضابطہ بتلایا کہ جو چیز حلال کرنے کے اسباب میں سے ہے وہ اپنے وقت سے پہلے کر لی جائے تو کیا شمار ہوتی ہے؟ جنایت۔ اور طواف زیارت اسی طرح ہے، وہ حلال کرنے والا ہے، لیکن اپنے وقت سے پہلے اگر اس کو کوئی کر بھی لے، یعنی کوئی طواف کر لے بیت اللہ کا، اس کو تو جرم شمار نہیں کیا جاتا۔ تو آپ کا تو ضابطہ درست نہ رہا، آپ نے تو ہمیں کیا بتایا تھا؟ جو چیز حلال کرنے والی ہے وہ اپنے وقت سے پہلے جرم ہوتی ہے، اور طواف حلال کرنے والا ہے اور اپنے وقت سے پہلے بھی کوئی کر لے، جرم شمار نہیں۔ کوئی دم واجب ہوگا اس کی وجہ سے؟ دم واجب نہیں ہوگا بھائی۔ تو جواب اس کا دے رہے ہیں کہ بھائی طواف ہم نے کب کہا ہے حلال کرنے والا ہے؟ تو وہ کہتے ہیں بھائی آپ ہی نے تو کہا ہے کہ طواف کیا ہے، اسی وجہ سے کیا ہو جائے گی؟ بیوی حلال ہو جائے۔
بھئی یہ بیوی جو حلال ہوئی ہے وہ جو صبح کے وقت اس نے حلق کروایا تھا اس حلق کی وجہ سے بیوی اب آ کر حلال ہوئی ہے, تو یہ اس حلق کا اثر ہے, اس طواف کا اثر نہیں. بھئی کیسے اس کا اثر اب کیسے ظاہر ہوا؟ کہتے ہیں بھئی حلق نے باقی چیزوں کے اندر اپنا عمل کیا, اپنا اثر دکھایا, اور باقی چیزیں پہلے حرام تھی اب کیا ہو گئیں؟ جائز ہو گئیں. لیکن صحبت کے حق میں اس نے اپنے عمل کو مؤخر کر دیا طواف زیارت تک, اور اس کا اب اس حلق کا اثر کب ظاہر ہوگا؟ بیوی کے ساتھ صحبت کے حق میں طواف زیارت کے بعد. تو یہ کس کا اثر ظاہر ہوا؟ اسی حلق کا اثر ظاہر ہوا ہے. تو یہ تو بیوی جو حلال ہوئی ہے اس سابقہ حلق کی وجہ سے ہوئی ہے, طواف کی وجہ سے نہیں ہوئی. لہذا طواف جو ہے وہ اسباب تحلیل میں سے نہیں ہے. بھائی تو کہتے ہیں بخلاف طواف کے, لأن تحلل بالحلق السابق لا به, اس لیے کیونکہ حلال ہونا وہ سابقہ حلق کی وجہ سے ہے, لا به اس طواف کی وجہ سے نہیں ہے. بھائی چلیے بس بھائی, هذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.